अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपने कभी सोचा है कि एक शख्स जो लोहे की सलाखों के पीछे बंद हो, वो बाहर की दुनिया में खौफ कैसे फैलाता है? एक ऐसा नाम जो न सरहद देखता है, न जेल की दीवारें, न कानून की हद। आज भारत और पाकिस्तान दोनों में लोग एक ही सवाल पूछ रहे हैं, ये ताकत कहाँ से आती है, ये असर कैसे बनता है? लॉरेंस बिश्नोई की कहानी किसी एक जुर्म की नहीं, ये इस खामोश निज़ाम की कहानी है जो बोलता कम है और बर्दाश्त ज़्यादा करता है, यहाँ तक कि बर्दाश्त खुद खौफ में बदल जाती है। ये डॉक्यूमेंट्री किसी गैंगस्टर को हीरो बनाने की कोशिश नहीं, बल्कि एक खतरनाक हकीकत को बेनकाब करने की कोशिश है। जब इंसाफ सुस्त हो जाए, जब कानून कमज़ोर नज़र आए और जब नौजवानों को रास्ता ना मिले, तो ताकत गैर कानूनी हाथों में चली जाती है। आज हम एक नाम पर बात कर रहे हैं, मगर असल सवाल यह है, अगर ये नाम ना होता तो क्या निज़ाम किसी और को जन्म ना देता? ये कहानी फ़र्द से बड़ी है और अंजाम से ज़्यादा अहम। लॉरेंस बिश्नोई आज सिर्फ एक फ़र्द का नाम नहीं रहा, बल्कि ये एक अलामत बन चुका है। ताकत, खौफ, रियासती कमज़ोरी और सोशल मीडिया के दौर में जुर्म के नए चेहरे की अलामत। भारत और पाकिस्तान दोनों में अवाम इस नाम को इसलिए सुनना चाहती है क्योंकि ये कहानी सिर्फ गैंग वॉर की नहीं, बल्कि उस निज़ाम की है जो ऐसे किरदार पैदा करता है, पालता है और फिर खुद उससे खौफज़दा हो जाता है। जेल की दीवारों के पीछे बैठा हुआ एक शख्स अगर बाहर की दुनिया में फैसले करवा रहा हो, तो सवाल सिर्फ उस शख्स पर नहीं, बल्कि पूरे रियासती ढांचे पर उठता है। यही वजह है कि लॉरेंस बिश्नोई की कहानी सनसनी नहीं, एक आईना है जिसमें समाज अपना असल चेहरा देखता है। लॉरेंस बिश्नोई की कहानी को समझे बगैर, इसके समाजी पस मंजर को समझे बगैर अधूरा समझा जाएगा। बिश्नोई बरादरी शुमाली भारत में एक मजबूत, मुनज़्ज़म और शनाख्त पर फख्र करने वाली कम्युनिटी मानी जाती है। इस बरादरी में गैरत, वक़ार और इज्तिमाई शनाख्त को बहुत अहम समझा जाता है। यही इज्तिमाई शनाख्त जब मुस्बत सिमत में जाए तो मजबूत समाज बनता है, और जब मनफी रास्ता इख्तियार करे तो वही शनाख्त हथियार बन जाती है। लॉरेंस की शख्सियत में ये हम बमुकाबला वो वाली सोच इब्तिदा ही से नज़र आती है, जो बाद में गैंग ज़हनियत में तब्दील होती है। ये फ़र्द की नहीं, माहौल की पैदावार होती है। लॉरेंस बिश्नोई कोई पैदाइशी मुजरिम नहीं था, वो भी एक तालिब इल्म था। कॉलेज की सियासत का हिस्सा, वही नारे, वही ग्रुप, वही असर और रसूख की ख्वाहिश जो हज़ारों नौजवानों में होती है। मगर फ़र्क यहीं पैदा होता है कि कुछ लोग ताकत को खिदमत समझते हैं और कुछ लोग ताकत को खौफ फैलाने का जरिया बना लेते हैं। स्टूडेंट सियासत ने लॉरेंस को ये सिखाया कि भेड़ को कैसे काबू में रखा जाता है, वफादारी कैसे खरीदी जाती है और मुखालिफ को कैसे दबाया जाता है। यही वो मरहला था जहाँ दलील ने जगह तशद्दुद को दी और सियासत ने जुर्म की शक्ल इख्तियार कर ली। जुराइम की दुनिया में दाखिला अक्सर किसी बड़े मंसूबे से नहीं होता, बल्कि एक छोटे से वाक़े से होता है। एक लड़ाई, एक कत्ल, एक बदला। लॉरेंस बिश्नोई के मामले में भी यही हुआ। एक वाक़या जिसे कानून संभाल सकता था, निज़ाम की सुस्ती और माहौल की शिद्दत की वजह से मुस्तकिल दुश्मनी में बदल गया। यहाँ से पीछे हटने के तमाम रास्ते बंद हो गए। जब एक नौजवान ये समझ ले कि वापसी मुमकिन नहीं, तो वो आगे बढ़ता है, और आगे बढ़ने के लिए वो पूरा नेटवर्क बनाता है। यही वो लम्हा था जब एक फ़र्द गैंग में तब्दील होना शुरू हुआ। लॉरेंस बिश्नोई ने बहुत जल्द ये सीख लिया कि इस दुनिया में सबसे तेज़ चलने वाली करेंसी खौफ है। पैसा बाद में आता है, ताकत पहले आती है। चंद वारदातें, चंद सख्त पैगामात और नाम आहिस्ता आहिस्ता इलाके की ज़ुबान पर आ गया। मीडिया ने सनसनी दी, सोशल मीडिया ने शोहरत दी और रियासत ने ताख़ीर की। यही तीन चीज़ें, सनसनी, शोहरत और सुस्ती, किसी भी गैंगस्टर को मजबूत करने के लिए काफ़ी होती हैं। इस मरहले पर लॉरेंस बिश्नोई एक शख्स नहीं रहा था, वो एक ब्रांड बन चुका था। लॉरेंस बिश्नोई की असल ताकत इसकी बंदूक या ज़ाती मौजूदगी नहीं, बल्कि वो नेटवर्क है जो इसके नाम पर खड़ा हुआ। गैंग स्ट्रक्चर में वो नौजवान शामिल हुए जो या तो खौफज़दा थे, या मुतासिर, या निज़ाम से मायूस। हर इलाका, हर शहर एक राब्ता पॉइंट बनता गया। पैगाम वाज़ेह था, या हमारे साथ रहो या हमारे खिलाफ होने का अंजाम भुगतो। इस नेटवर्क में वफादारी नज़रिए से नहीं, फ़ायदे और खौफ से खरीदी गई। यही वो मकाम था जहाँ जुर्म ज़ाती मामला नहीं रहा, बल्कि एक मुनज़्ज़म मईशत बन गया, जिसमें पैसा, असलहा, खामोशी और मीडिया सब शामिल थे। आम आदमी के लिए जेल सज़ा होती है, मगर ताकतवर मुजरिम के लिए जेल अक्सर हेडक्वार्टर बन जाती है। लॉरेंस बिश्नोई का केस इसी तल्ख़ हकीकत की मिसाल है। जेल के अंदर मोबाइल फ़ोन, वकील, पैगाम रसां और बाहर मौजूद लोग, ये सब एक ऐसे निज़ाम की निशानदेही करते हैं जो कागज़ पर तो सख्त है, मगर अमली तौर पर कमज़ोर। सवाल ये नहीं कि एक कैदी ने कैसे फ़ोन इस्तेमाल किया, सवाल ये है कि पूरा निज़ाम कैसे आंख बंद करके बैठा रहा। जब रियासत सज़ा को कंट्रोल में बदलने दे, तो फिर मुजरिम को रोकना मुमकिन नहीं रहता।
جیسے جیسے نام بڑا ہوتا گیا ویسے ویسے کیسز بھی بڑے ہوتے گئے۔ قتل، دھمکیاں، تاوان اور ذمہ داری قبول کرنے والے پیغامات، میڈیا نے ہر واقعے کو بریکنگ نیوز بنا دیا، مگر قانون ہر بار پیچھے رہ گیا۔ یہاں ایک خطرناک رجحان پیدا ہوا، کیس سے زیادہ نام کی اہمیت۔ عوام یہ جاننے لگی کہ یہ کام کس نے کروایا، نہ کہ کیوں ہوا۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں قانون ہار جاتا ہے اور بیانیہ جیت جاتا ہے۔ لارنس بشنوئی کا نام ایک ایسی حد بن گیا جس سے لوگ ڈرتے بھی تھے اور متاثر بھی ہوتے تھے۔ یہ کہانی اگر 20 سال پہلے ہوتی تو شاید ایک مقامی اخبار تک محدود رہتی، مگر سوشل میڈیا نے اسے عالمی بنا دیا۔ انسٹاگرام کلپس، یوٹیوب ویڈیوز، فین پیجز اور اینٹی ہیرو بیانیہ نوجوانوں نے جرم کو طاقت اور شہرت کے شارٹ کٹ کے طور پر دیکھنا شروع کر دیا۔ مسئلہ یہ نہیں کہ لوگ دیکھتے ہیں، مسئلہ یہ ہے کہ وہ متاثر کیوں ہوتے ہیں۔ جب ریاست روزگار، انصاف اور تحفظ دینے میں ناکام ہو تو غیر قانونی طاقتیں کشش بن جاتی ہیں۔ سوشل میڈیا نے لارنس بشنوئی کو انسان سے کہانی اور کہانی سے اساطیر بنا دیا۔ یہاں ایک سخت سوال اٹھتا ہے، کیا اصل مجرم صرف لارنس بشنوئی ہے یا وہ نظام بھی مجرم ہے جو برسوں سے خاموش تماشائی بنا رہا؟ پولیس، عدلیہ، جیل انتظامیہ اور سیاسی اثر و رسوخ سب ایک چین کا حصہ ہیں۔ اگر چین کی ایک کڑی بھی ایماندار ہوتی تو شاید یہ کہانی یہاں تک نہ پہنچتی۔ ریاست جب طاقتور مجرم کو مثال بنانے کے بجائے فائل بنا کر رکھتے تو وہ خود نئے مجرم پیدا کرتی ہے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں یہ کہانی فرد سے نکل کر نظام پر آ جاتی ہے۔ لارنس بشنوئی کے گرد جو فضا بنی، اس میں ایک عجیب تضاد نظر آتا ہے۔ لوگ ڈرتے بھی ہیں اور جاننا بھی چاہتے ہیں۔ یہ تضاد صرف اس فرد کی وجہ سے نہیں بلکہ اس معاشرے کی نفسیات کی عکاسی کرتا ہے جو طاقت کے مظاہرے سے مروب ہو جاتا ہے۔ جب ریاست انصاف پر وقت نہ دے تو خوف خود ایک تفریح بن جاتا ہے۔ لوگ سوال پوچھنے کے بجائے کہانی سننے لگتے ہیں۔ یہی وہ لمحہ ہے جب مجرم کا نام خبر سے نکل کر گفتگو، افواہ اور پھر تجسس میں بدل جاتا ہے۔ خوف اگر خاموش رہے تو وہ پھیلتا ہے اور تجسس اگر حد سے بڑھ جائے تو وہ جرم کو گلیمرائز کر دیتا ہے۔ اس کہانی کا سب سے خطرناک پہلو یہ ہے کہ کچھ نوجوان ایسے کرداروں کو اینٹی ہیرو کے طور پر دیکھنے لگتے ہیں۔ انہیں لگتا ہے کہ یہ لوگ نظام کے خلاف کھڑے ہیں، طاقتوروں سے ٹکر لیتے ہیں اور اپنی شرائط پر جیتے ہیں۔ مگر یہ ایک خطرناک فریب ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اس راستے کے آخر میں یا تو قبر ہوتی ہے یا قید، اور پیچھے صرف تباہ شدہ خاندان اور خوفزدہ سماج رہ جاتا ہے۔ اینٹی ہیرو کلچر دراصل اس بات کی علامت ہے کہ نوجوانوں کو ریاست نے متبادل خواب نہیں دیے، نہ انصاف، نہ روزگار، نہ تحفظ۔ دوستوں، ہر گینگسٹر کی کہانی کا انجام ایک جیسا ہوتا ہے، مگر سماج ہر بار وہی غلطی دہراتا ہے۔ چاہے انجام قید ہو یا خاموشی یا موت، فرد ختم ہو جاتا ہے مگر حالات باقی رہتے ہیں۔ اگر آج ایک نام ختم ہو جائے تو کل دوسرا نام لے لے گا۔ اس لیے اصل سوال انجام نہیں، اصل سوال یہ ہے کہ انجام کے بعد کیا بدلے گا۔ اگر نظام ویسا ہی رہے، اگر جیل وہی رہے، اگر انصاف اتنا ہی سست رہے تو انجام صرف کہانی کا باب بند کرتا ہے، مسئلہ حل نہیں کرتا۔ یہ کہانی صرف ایک ملک کی نہیں، بھارت ہو یا پاکستان، مسئلہ ایک جیسا ہے۔ طاقتور مجرم، کمزور نظام اور مایوس عوام۔ سرحد بدل جاتی ہے مگر مسائل نہیں بدلتے۔ دونوں ممالک میں نوجوان وہی سوال پوچھ رہے ہیں، ہمیں راستہ کیوں نہیں دیا گیا؟ جب ریاست قانون کو طاقتور کے سامنے جھکا دے تو پھر غیر قانونی طاقت کشش بن جاتی ہے۔ یہ ڈاکومنٹری اگر کوئی سبق دیتی ہے تو وہ یہی ہے کہ مسئلہ افراد نہیں، ادارے ہیں۔ مسئلہ جرائم نہیں، انصاف کی تاخیر ہے۔ یہ ڈاکومنٹری کسی فرد کی تعریف نہیں بلکہ ایک انتباہ ہے۔ یہ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ جب ریاست اپنے فرائض سے پیچھے ہٹتی ہے تو خلا جرم بھر دیتا ہے۔ لارنس بشنوئی جیسے کردار حادثہ نہیں، نتیجہ ہوتے ہیں۔ اگر ہم باقی ایسے ناموں کو تاریخ بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں صرف مجرموں کو نہیں، نظام کو بدلنا ہوگا، ورنہ ہر چند سال بعد ایک نیا نام آئے گا، ایک نئی کہانی بنے گی اور ہم پھر وہی سوال پوچھیں گے، قصور کس کا تھا؟ آخر میں سوال یہ نہیں رہتا کہ لارنس بشنوئی کہاں ہے، زندہ ہے یا قید میں۔ اصل سوال یہ ہے کہ وہ کیوں ممکن ہوا۔ اگر ایک شخص ختم بھی ہو جائے تو کیا وہ خلا ختم ہو جاتا ہے جس نے اسے طاقت دی؟ تاریخ ہمیں یہی بتاتی ہے کہ جب نظام خود کو درست نہ کرے تو نام بدلتے ہیں، کہانیاں نہیں۔ آج ہم ایک کردار پر بات کر رہے ہیں، کل کسی اور نام پر کریں گے، اگر انصاف وہیں رکا رہا اور ریاست خاموش رہی۔ یہ کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی کیونکہ یہ کسی ایک فرد کی کہانی نہیں تھی، یہ اس معاشرے کی داستان ہے جو طاقت کے سامنے سوال کرنا چھوڑ دیتا ہے اور پھر اسی طاقت سے خوفزدہ بھی ہوتا ہے۔ اگر ہم واقعی ایسی کہانیوں کا اختتام چاہتے ہیں تو ہمیں مجرموں کو نہیں، وجوہات کو ختم کرنا ہوگا، ورنہ ہر چند سال بعد ایک نیا نام، ایک نئی فائل اور ایک نئی ڈاکومنٹری بنتی رہے گی۔
سوال اب یہ ہے کہ کیا ہم صرف دیکھتے رہیں گے یا کچھ بدلنے کا حوصلہ بھی رکھیں گے؟ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔